بڑے دھان پان سی شخصیت تھی خورشید اختر کی, لیکن ان کی بالنگ مجھے اب ایگزیکٹ سیزن یاد نہیں ہے, ایک ڈومیسٹک سیزن کے بھی وہ ہائیسٹ وکٹ ٹیکر تھے. یوبل اسپورٹس کمپلیکس کراچی کے یہ اے اور بی دو گراؤنڈ ہیں, جہاں پر ایک گراؤنڈ میں فلڈ لائٹس آپ دیکھ رہے ہیں اور ایک جو ہے وہ وہاں پر ٹینس کورٹ بھی ہے. یہ آسٹرو ٹرف ہے, ہاکی گراؤنڈ